شہید کی شمع جلی ہے اور اس کی لا میرا مولا کیا کہنے کیا ہے آپ تو مجھ سے اچھا پڑھ رہے ہیں زبان پر میری جو نعت نبی ابو طالب کی گویا توحید کی شمع جلی بہت اچھا پڑھ رہے ہیں بہت اچھا علی ہے بس علی ہے بس علی الٹ ہے الٹ پہلے مصرع وہ ہے پہلا مصرع الٹا ہے ہاں جو سر کعبہ جو بھر دو چھ نبی ہے علی ہے بس علی واہ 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 میں کیا کہنا بہت اچھا پڑھ رہا ہے حضرت بھائی بہت پیارا اور پہلی دفعہ فرسٹ ٹائم بھائی فرسٹ ٹائم قلم میرا لکھے آقا کی نعمت بدر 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 قلم میرا لکھے آقا کی مدح آپ کی شاگرد بھی اختیار کر لیا آپ سے بھائی بہت اچھا ہے بہت اچھا جو خم ہے دل سے باب فاطمہ پر وہی حکم نبی سے جنت ہے نبی توحید کی شمع جلی ہے بہت خوبصورت آواز ہے ان کی بہت زیادہ مودت کے مسلے پر ہو سجدہ یہی درست روح بندگی ہے اسپرائڈر شوگر لیس وہ لا دو ڈال عطا رب محمد کا عطا رب محمد کا کلمہ محمد کی عطا ناز بھائی جب شاگرد ایسا تو استاد کیسا ہوگا نجف میری عقیدت کا رستا میری منزل مدینے کی گلی ہے نہ ہوگی سازشوں کی کامیابی صفیفے کی عمارت ہوگی صفیفہ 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 صحیح ہے نہ کیوں زیرِ قدم ہو ہر بلندی مصلی میرا دار میسمی ہے پھر پڑھیں میں نہیں سنا ہے پھر پڑھیں نہ ہوگی سازشوں کی کامیابی صفیفہ کی عمارت ملی ہے نہ کیوں زیرے قدم ہو ہر بلندی ہر بلندی نہ کیوں زیرے قدم ہو ہر بلندی نہ کیوں زیرے قدم ہو ہر بلندی مصلی میرا دارے کیا کیا شیر ہے
میشم کے دار کو مسلح بنایا ہے انہوں نے. زدہ توفیق توصیف محمد ابو طالب کی نعتوں سے ملی ہے. نبی توحید کی شمع جلی ہے.